السلام علیکم شیر شاہ مارکیٹ یوٹیوب چینل سے خوش آمدید. امریکن چادر ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں. بیڈ شیٹس کو بولتے ہیں. اچھا ہوگا سارا کہ ڈبل بیڈ کا, سنگل بیڈ اس میں نہ ہونے کے برابر ہوگا, ٹھیک ہے. اور یہ آپ کم سے کم اس کے اندر 100 پیس لے سکتے ہیں. یہ آپ کو پڑے گی 220 روپے کے حساب سے, 220 220 روپے کے حساب سے. اچھا ہوگا سارا ڈبل اینڈ جمبو سائز, یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اس میں امریکن ہوگا سارا, کاٹن اسٹف ہوگا, تقریباً 90% کے اندر کاٹن ہوگا اور 90% کے اندر ڈبل اینڈ جمبو ہوگا, ٹھیک ہے. 10% میں احتیاطاً بتا رہا ہوں, ہمیں پورا اس کا جو ہم نے اسٹاک دیکھا ہے وہ سارا اسٹاک ڈبل بیڈ ہے. اچھا اسٹاک ہے آپ کے سامنے, کاٹن اس میں زیادہ ہے اور ہے تو سارا کاٹن ہی, لیکن ایک آدھو کا پیس مجھے کہیں نظر آیا اس لیے میں اس کا بول رہا ہوں. 10% اس کا آپ دوسرا کوئی اسٹف سمجھ لیں, 90% اس کے اندر جو ہے نا کاٹن اسٹف ہے, ٹھیک ہے. اچھا یہ دیکھیں, یہ جو مال آپ کو جو پھٹا کٹا کہیں نظر آ رہا ہے نا, اس کو ہم ہٹا دیں گے, ٹھیک ہے. جب کاؤنٹنگ ہوگی کوئی ایک آدھا پیس کے اندر پھٹا کٹا نظر آ جاتا ہے اس کو ہم ہٹا دیں گے. کاٹن ہے, امریکن ہے, اوریجنل میں ہے, ڈائریکٹ پیکنگ ہے, آپ کو دکھا رہے ہیں ہم. رنگین اس کے اندر زیادہ ہے, وائٹ اس کے اندر نہیں ہے, سادہ اس کے اندر بالکل نہ ہونے کے برابر ہے, ٹھیک ہے. اس میں ہم نے مکس اسٹاک دکھایا ہے. مکس سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر ایک آدھو کا پیس داغی بھی ہم نے آپ کو دکھایا ہے, ایک آدھو کا پیس کے اندر ہم نے آپ کو سادہ بھی دکھایا ہے, اور اکثر اس کے اندر ڈبل کی ہم نے دکھائی ہے. اسٹاک آپ کے سامنے ہے, اسی طرح کا ملا جلا ایٹم ہوگا اور آپ دیکھ رہے ہیں اس کو. انشاءاللہ قیمت بھی آپ مناسب دے رہے ہیں, کم سے کم 100 پیس کا اس کے اندر آپ آرڈر کر سکتے ہیں. بیڈ شیٹس کو بولتے ہیں, اچھا اسٹاک ہے ماشاء اللہ. دیکھتے جائیں, چیک کرتے جائیں. طریقہ کار یہ ہے, ایڈوانس پیمنٹ ہوتی ہے, اسی دن یا دوسرے دن مال سپلائی کرتے ہیں. پورے پاکستان کے اندر یہ مال سپلائی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. فردر اگر آپ نے ڈیٹیل لینی ہے, واٹس ایپ میں میرا دیے گئے کانٹیکٹ آپ کر سکتے ہیں, فردر ڈیٹیل لے سکتے ہیں. لیکن لاٹ بہت پیارا لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اس کے اوپر ہم نے آپ کو ہلکا مال اچھا مال دونوں مکس کر کے اس لیے دکھایا کہ تاکہ آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے کہ مال کس طرح کا, اسٹاک جو ہے کس طرح کا ہوتا ہے. امید ہے آپ لوگ کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. دعا میں یاد رکھیے گا, اللہ نگہبان.